اہل ایمان دیکھو تم میں سے کوئی ایک گروہ دوسرے گروہ کا مذاق نہ اڑائے. یہ تمسخر جو ہے یہ بسا اوقات دلوں کے اندر جو ہے وہ دراڑ ڈال دیتا ہے. آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں تو میرے دل میں مجھے خوشی تو نہیں ہوگی نا, میرے دل میں زخم لگ جائے گا. میں آپ کا مذاق اڑا رہا ہوں, آپ کا دل, آپ کے احساسات مجروح ہو جائیں. یہ جو زخم پڑ گیا ہے دل کے اندر, یہ اصل میں اس ملت اور امت کی جو قوت ہے اس میں کمی لا رہا ہے. لا یسخر قوم من قوم. اب اس میں جو اس کا جو روح جو ہے وہ اس قدر خوبصورتی کے ساتھ بیان کی گئی, ہو سکتا ہے کہ وہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہوں اللہ کی نگاہ میں ان سے کہ جو مذاق اڑا رہے ہیں. زیادہ مذاق اڑتا ہے کسی ظاہری چیز پر, کسی کی شکل و صورت معمولی ہے, کمزور ہے, کوئی اور اس کے اندر عیب ہے, کوئی جسمانی اس کو کوئی کمی ہے کسی اعتبار سے, یا کوئی اور شے ہے, اس لیے آپ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر کوئی دوسری شے ایسی ہو کہ جس کی بنا پر وہ اللہ کا محبوب ہو, اللہ کو بہت پسند ہو. تمہیں کیا معلوم, تم نے ایک ظاہری سی شے کو دیکھ کر اس کے اوپر مذاق اڑا دیا اس کا. تمہیں کیا معلوم اس کی باطنی شخصیت, اس کی سیرت, اس کا کردار, اس کے دل و دماغ میں اللہ تعالیٰ کی محبت, اللہ کے رسول کی محبت کس درجے ہے, یو ڈونٹ نو. تو تم گویا کہ نہ صرف اپنے بھائی کا دل مجروح اور اس کے احساسات کو مجروح کرو گے, بلکہ یہ کہ در حقیقت یہ تمہارا اقدام اللہ کے خلاف ہو جائے گا کہ جنہیں اللہ اپنا محبوب رکھتا ہو, پسند کرتا ہو. اس لیے کہا گیا ہے نا, من عادا لی ولیاً, یہ حدیث قدسی ہے کہ جس شخص نے میرے کسی دوست سے دشمنی رکھی, فقد آذنتہم, تو میں نے پھر ان کو الٹیمیٹم دے دیا ہے جنگ کا, وہ میرے خلاف ہے, میرے دشمن ہے, اس لیے کہ میرے ایک دوست میرے ایک ولی کا استہزاء کر رہے ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں, دشمنی کر رہے ہیں. تو یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منھم ولا نساء من نساء. دیکھیے عام طور پر قرآن میں یہ نہیں ہوتا, صرف مردوں کے ساتھ گفتگو ہوتی ہے مردوں کے صیغے میں, مذکر صیغے میں, اسی میں تابع ہو کر خواتین بھی ہیں. نماز قائم کرو, اقیم الصلاح, صیغہ جو ہے مذکر ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ اس میں جو بھی خواتین ہیں مسلمان وہ بھی شامل ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں برسبیل تغلیب, کہ جو معاشرے میں غالب عنصر ہے اس سے خطاب کر لیا گیا, تو جو اس کے تابع ہے وہ خود بخود اس کے اندر شامل سمجھا گیا. لیکن یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس میں دوہرا کر بات کی جا رہی ہے, ولا نساء من نساء, اور نہ ہی کوئی عورتیں جو ہے دوسری عورتوں سے مذاق اڑائیں, عسى ان یکن خیرا منہن, اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہوں ان سے کہ جو مذاق اڑا رہی ہیں. چونکہ عورتوں میں یہ مرض زیادہ ہوتا ہے, جیسے چونکہ ان کا دائرہ کار محدود ہے تو ذہن کا بھی دائرہ اتنا ہی محدود ہوتا ہے. جب دائرہ محدود ہوگا تو چھوٹی چیزیں زیادہ بڑی نظر آئیں گی, ان کی اہمیت زیادہ ہو جاتی ہے, میگنیفائڈ ہو جاتی ہیں چھوٹی چیزیں. اب عورتیں جو ہے کسی کے لباس ہی کے اوپر فقرہ چست کر دیں گی, یہ تو بڑا پرانا فیشن تھا, یہ پتہ نہیں دقیانوسی کہاں سے آ گئی ہے اس طرح کے کپڑے پہن کر, یہ تو فیشن ہی اب ختم ہو چکا ہے, یا اور کچھ ہے کسی اور طریقے سے کسی کے زیورات کے اوپر کسی کے اور انداز پر وہ فقرے چست کر دینا, مذاق اڑانا, یہ خاص طور پر عورتوں میں. چونکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا, ایک ہے دائرہ کار مردوں کا, وہ باہر کی دنیا کا, وسیع تر دنیا میں جا کر ان کے معاملات ہیں, میل جول ہیں, گفتگو ہیں, کاروبار ہے, باغ ہے, دوڑ ہے, سب کچھ ہے. خواتین کا دائرہ چونکہ اپنے گھر کے چار دیواری کے اندر عام طور پر محدود ہے, لہذا ان کے اندر پھر یہ چھوٹی چیزیں زیادہ بڑی ہو جاتی, اور اسی لیے یہاں پر دہرا کر جو ہے حکم جو ہے لایا گیا, یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منھم ولا نساء من نساء, نہ ہی عورتیں کریں کوئی ایک عورتوں کا گروہ دوسری گروہ کے اس کی کا مذاق اڑائے, عسى ان یکن خیرا منھن, ہو سکتا ہے کوئی ایک عورت فرض کیجئے بدصورت ہے بیچاری, صورت اللہ نے بنائی ہے, کیا پتا اس کی سیرت کتنی اچھی ہو, وہ کتنی عابدہ ہو, قانتا ہو, وہ کتنی اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو ہے وہ اللہ کو محبوب ہو, اللہ کو پسند ہو, کیا پتا. صورت شکل اللہ نے بنائی ہے, کسی انسان نے خود تو اپنے آپ کو گھڑا نہیں ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ جیسے چاہتا ہے وہ اسی طریقے سے ہمارا جو ہے ہمارے اعضاء جو ہے ان کو جوڑ دیتا ہے. تو اس حوالے سے مذاق اڑانا جو ہے, اور یہ میں آپ سے عرض کر دوں, بسا اوقات دوستوں کے اندر ایک چیز مذاق عام ہو جاتی ہے اور برداشت بھی کرتے ہیں وہ, ٹھیک ہے مذاق ہے کوئی بات نہیں, لائٹلی لائٹ موڈ میں کہا ہے,
کبھی ایسا ہوتا ہے نفسیاتی طور پر کہ اس آدمی کا موڈ کہیں آف ہے اور وہی مذاق آپ نے اس وقت کر دیا, وہ بالکل تیر کی طرح جا کر لگے گا, آپ کو نہیں معلوم کہ اس وقت اس کی نفسیاتی کیفیت کیا ہے, اس کی طبیعت بہت ریسیپٹیو ہوئی ہوئی ہے, حساس ہوئی ہوئی ہے, اس میں تم نے وہ مذاق اگر دوبارہ کر دیا اس سے اور استہزاء کیا, وہ جا کر تیر لگے گا اس کے کلیجے کے اندر یا دل کے اندر, اور ظاہر بات ہے وہ زخم جو ہوگا پھر وہ, اسی لیے عربی میں کہاوت ہے تلوار کا زخم مندمل ہو جاتا ہے, زبان کا زخم مندمل نہیں ہو سکتا. زبان کی کاٹ دل پر ہوتی ہے, تلوار کا زخم کندھے پر لگا ہے, کندھا جو ہے اللہ کرے گا تو شفا ہو جائے گی, زخم بھر جائے گا, تو تلوار کے زخم جو ہے وہ بھر جاتے ہیں لیکن زبان کا زخم یہ نہیں بھرتا, یہ دل کے اندر ہوتا ہے. لہذا اس رکھنے کے لیے سد باب, یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن,